अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हाज़िर हूँ आपके अपने चैनल ज़ैनब वॉइस से। नाज़रीन, मैं सुनाऊँगी आज आपको प्यारा सा वाक़या जिसका नाम है बग़ैर हज किए हाजी। तो नाज़रीन, ये वाक़या सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी वीडियोज़ के तमाम नोटिफिकेशन आपको जल्द हासिल हो सकें। नाज़रीन, हज़रत सैयदना रबी बिन सुलेमान रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि हम दोनों भाई एक काफ़िले के साथ हज के लिए रवाना हुए। जब कूफा पहुँचे तो मैं कुछ ख़रीदने के लिए बाज़ार की तरफ निकला। रास्ते में मैंने अजीब मंज़र देखा। एक वीरान सी जगह पर एक मुर्दार पड़ा था और एक मफलूकुल हाल औरत चाकू से इसके टुकड़े काटकर एक टोकरी में रख रही थी। मैंने ख्याल किया कि ये मुर्दार गोश्त लिए जा रही है, इस पर खामोश नहीं रहना चाहिए। मुमकिन है कि ये कोई बिटियारन हो कि यही पकाकर लोगों को खिला दे। मैं चुपके से उसके पीछे हो लिया और वो औरत एक मकान पर आकर रुकी और दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से आवाज़ आई, कौन? उसने कहा, खोलो, मैं ही बदहाल हूँ। दरवाज़ा खुला और इसमें से 4 लड़कियां आईं जिनसे बदहाली और मुसीबत के आसार ज़ाहिर हो रहे थे। और उसने अंदर जाकर वो टोकरी उन लड़कियों के सामने रख दी और रोते हुए कहा, इसको पका लो और अल्लाह अज़्ज़ा व जल का शुक्र अदा करो। अल्लाह ताला का अपने बंदों पर इख्तियार है, लोगों के दिल उसी के कब्ज़े में हैं। वो लड़कियां उस गोश्त को काट काट कर आग पर भूनने लगीं। मुझे कल्बी रंज हुआ और मैंने बाहर से आवाज़ दी, ऐ अल्लाह अज़्ज़ा व जल की बंदी, खुदा के लिए इसको ना खाना। वो बोली, तू कौन है? मैंने कहा, मैं एक परदेसी आदमी हूँ। बोली, ए परदेसी, हम खुद ही मुकद्दर के कैदी हैं। 3 साल से हमारा कोई मुअय्यन मददगार कोई नहीं आया। अब तो हमसे क्या चाहता है? मैंने कहा, मजूसियों की एक फ़िरके के सिवा किसी मज़हब में मुर्दार खाना जायज़ नहीं है। वो बोली, हम ख़ानदान नबूवत के शरीफ सैयद हैं। इन लड़कियों का बाप जो है बड़ा नेक आदमी था। वो अपने ही जैसों से इनका निकाह करना चाहता था। इसकी नौबत ना आई और उसका इंतकाल हो गया। जो तरका विरसा उसने छोड़ा था वो ख़त्म हो चुका। हमें मालूम है कि मुर्दार खाना जायज़ नहीं, लेकिन हालते इज़रार में जायज़ होता है और हमारा 4 दिन का फ़ाक़ा है। ख़ानदान सादात के दर्दनाक हालात सुनकर मुझे रोना आ गया और मैं इंतहाई बेचैनी के साथ वहाँ से वापस हुआ। मैंने भाई के पास आकर कहा, मेरा इरादा हज का नहीं है। उसने मुझे बहुत समझाया और हज के फ़ज़ाइल भी बताए। हाजी ऐसी हालत में लौटता है कि उस पर कोई गुनाह नहीं रहता, वगैरह वगैरह। मगर मैंने बाइसरार अपने कपड़े, इहराम की चादरें और जो सामान मेरे साथ था, जिसमें 600 दिरहम नकद भी थे, सब लेकर चल दिया और बाज़ार से 100 दिरहम का आटा, 100 दिरहम का कपड़ा और बाकी 400 दिरहम आटे में छुपा दिए और सादात कराम के घर पहुंचा और सब सामान, कपड़े और आटा वगैरह उनको पेश कर दिया। उस औरत ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और इस तरह दुआ दी कि ए इब्ने सुलेमान, अल्लाह अज़्ज़ा व जल तेरे अगले पिछले सब गुनाह माफ़ करे और तुझे हज का सवाब और अपनी जन्नत में जगह अता फरमाए और इसका ऐसा बदला अदा करे कि जो तुझ पर भी ज़ाहिर हो जाए। सबसे बड़ी लड़की ने दुआ दी, अल्लाह तेरा अजर दुगना करे और तेरे गुनाह माफ़ फरमाए। दूसरी ने इस तरह दुआ दी, अल्लाह ताला तुझे उससे मोहब्बत ज़्यादा अता फरमाए जितना तूने हमें दिया है। तीसरी ने दुआ देते हुए कहा कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल हमारे नाना जान रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तेरा हश्र करे। और चौथी ने
جو سب سے چھوٹی تھی، اس نے یوں دعا دی: اے اللہ عز و جل، جس نے ہم پر احسان کیا، تو نے اس کا نعم البدل اس کو جلدی عطا فرما اور اس کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف فرما۔ اور پھر حجاج کا قافلہ روانہ ہو گیا اور میں اس کی واپسی کے انتظار میں کوفے ہی مجبوراً پڑا رہا، یہاں تک کہ حاجیوں کی واپسی شروع ہو گئی۔ جو ہی حجاج کا ایک قافلہ میری آنکھوں کے سامنے آیا، اپنی حج کی سعادت سے محرومی پر میرے آنسو نکل آئے، اور پھر میں نے ان سے دعائیں لینے کے لیے آگے بڑھا۔ جب ان سے ملاقات کر کے میں نے کہا: اللہ تعالیٰ آپ حضرات کا حج قبول فرمائے اور آپ کے اخراجات کا بہترین بدل عطا فرمائے، ان میں سے ایک حاجی نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ دعا کیسی؟ میں نے کہا: ایسے غم زدہ شخص کی دعا جو دروازے تک پہنچ کر حاضری سے محروم رہ گیا۔ وہ کہنے لگا: بڑے تعجب کی بات ہے، آپ وہاں جانے سے انکار کرتے ہیں؟ کیا آپ ہمارے ساتھ عرفات کے میدان میں نہیں تھے؟ کیا آپ نے ہمارے ساتھ شیطان کو کنکریاں نہیں ماری؟ اور کیا آپ نے ہمارے ساتھ طواف نہیں کیا؟ میں اپنے دل میں سوچنے لگا کہ یقیناً اللہ عز و جل کا خصوصی لطف و کرم ہے۔ اتنے میں میرے شہر کے حاجیوں کا قافلہ بھی آ پہنچا۔ میں نے ان سے بھی کہا: اللہ تعالیٰ آپ خوش نصیبوں کی سعی مشکور فرمائے اور آپ کا حج قبول کرے۔ وہ بھی حیران ہو کر کہنے لگے: آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ اجنبیت کیسی؟ کیا آپ عرفات میں ہمارے ساتھ نہیں تھے؟ کیا ہم نے مل جل کر رمی جمعرات نہیں کی تھی؟ اور ان میں سے ایک صاحب حاجی آگے بڑھے اور میرے قریب آ کر کہنے لگے کہ بھائی انجان کیوں بنتے ہو؟ ہم مکے مدینے میں اکٹھے ہی تو تھے۔ یہ دیکھیے، جب ہم روزہ اطہر کی زیارت کر کے باب جبریل سے باہر آ رہے تھے تو اس وقت بھیڑ کی وجہ سے آپ نے یہ ہتھیلی مجھے بطور امانت دی تھی۔ یہی وہ تھیلی ہے جو آپ نے مجھے بطور امانت دی تھی، جس کی مہر پر لکھا ہوا ہے: من عاملنا ربح، یعنی جو ہم سے معاملہ کرتا ہے نفع پاتا ہے۔ یہ لیجئے اپنی تھیلی۔ حضرت ربیع علیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خدا عز و جل کی قسم، میں نے اس تھیلی کو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ خیر، میں نے تھیلی لے لی، عشاء کی نماز پڑھ کر اپنا وظیفہ پورا کیا اور لیٹ گیا اور سوچتا رہا آخر قصہ کیا ہے۔ اسی نیند نے مجھے گھیر لیا۔ میری ظاہری آنکھ تو کیا بند ہوئی، دل کی آنکھ کھل گئی۔ الحمدللہ، میں نے خواب میں جناب رسالت مآب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیدار سے شرف یاب ہوا۔ میں نے مکی مدنی آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت پہ بابرکت میں سلام عرض کیا اور دستے بوسی کی۔ شاہ خیر الانام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبسم فرماتے ہوئے فرمایا، سلام کا جواب دیا اور فرمایا: اے ربی، ہم کتنے گواہ قائم کریں اور تم ہو کہ قبول ہی نہیں کرتے۔ سنو، بات یہ ہے کہ جب تم نے اس خاتون پر جو میری اولاد میں سے تھی احسان کیا اور اپنا زادے راہ اثار کر کے یعنی قربان کر کے اپنا حج ملتوی کر دیا، تو میں نے اللہ عز و جل سے دعا کی کہ وہ اس کا نعم البدل تمہیں عطا فرمائے، اور اللہ عز و جل نے ایک فرشتہ تمہاری صورت پر پیدا کی فرمایا اور حکم دیا کہ وہ قیامت تک ہر سال تمہاری طرف سے حج کیا کرے، نیز دنیا میں تمہیں یہ عوض یعنی بدلہ دیا کہ 600 درہم کے بدلے 600 دینار سونے کی اشرفیاں عطا فرمائے۔ تم اپنی آنکھ ٹھنڈی رکھو۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فیض گنجور صلی اللہ علیہ وسلم نے تھیلی کی مہر پر لکھے ہوئے مبارک الفاظ ارشاد فرمائے: من عاملنا ربح، یعنی جو ہم سے معاملہ کرتا ہے نفع پاتا ہے۔ حضرت ربیع رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں سو کر اٹھا تو اس تھیلی کو کھولا اور اس میں 600 سونے کی اشرفیاں پائی۔ سبحان اللہ۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں۔
اللہ حافظ۔ ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔